सलमान अजहरी साहब इत्तिहाद का पैगाम देते हैं, दावत देते हैं। मैं सारे इख्तिलाफात नहीं बता सकता आज, लेकिन कुरान में सबका इत्तेफाक है, चाहे वो शिया हो, देवबंदी हो, वहाबी हो, अहले हदीस हो, कोई भी हो। जो अकीदा हम रखते हैं अहले सुन्नत व जमात के कुरान के 30 पारे हैं, सबका इस बात पर इत्तेफाक है। लेकिन ओल्ड टेस्टामेंट पर सबका इत्तेफाक नहीं, उनमें से कुछ मजहब 73 मानते हैं, कुछ 66 मानते हैं, 66 मानते हैं, कुछ लोग 27 मानते हैं। बहरहाल ओल्ड टेस्टामेंट में एक बाब है जिसको इस्तिस्ना कहते हैं, एक पारे का नाम है, एक किताब का, एक जुज का, जिसको ड्यूट्रोनॉमी इंग्लिश में कहते हैं। उसमें एक आयत आई है। आयत जाहिर सी बात है अल्लाह की है, आयत अल्लाह की है और मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हो रही है। अल्लाह ताला फरमा रहा है, ए मूसा, मैं तुम्हारे बाद तुम्हारे भाइयों में, भाइयों से मुराद नबियों में, एक ऐसा नबी भेजूंगा जो तुम्हारी ही तरह से होगा, तुम्हारी ही तरह से होगा, लेकिन मैं उसके मुंह में अपनी जुबान रख दूंगा। और दूसरी आयत आती है कि वो फारान की चोटियों से चमकेगा। ये फारान क्या है? ये फारान की चोटियां कहते हैं मक्का मुकर्रमा में जो अब पहाड़ है, जबल काबा, जो खाने काबा के करीब, इन्होंने उसको सब खत्म कर दिया। आज वहां पर बादशाहों के महलात बने हुए हैं। वहां फारान की चोटियां कहा जाता था कि वो मक्का का एक पहाड़ है। और मुकद्दस किताब ओल्ड टेस्टामेंट में कहा जा रहा है कि वो चमकेगा कहां से? फारान की चोटियों से। अब मैं उसकी तरफ आता हूं। बेचारे ईसाई कहने लगे कि ये जो बशारत आई है मूसा अलैहिस्सलाम को, उससे मुराद हमारे नबी ईसा अलैहिस्सलाम नहीं। ये मुंह मियां मिट्ठू बनते हैं। इस तौर पर अल्लाह ने क्या फरमाया, ए मूसा, मैं तुम्हारी ही तरह एक रसूल भेजूंगा। तुम्हारी ही तरह से मुराद क्या है? ईसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम की तरह बिल्कुल नहीं थे, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम की माँ भी थे, बाप भी थे। ईसा अलैहिस्सलाम की सिर्फ माँ है और बाप नहीं है। अगर माँ और बाप वाला कोई रसूल है तो वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका की माँ भी हैं, बाप भी हैं। मूसा अलैहिस्सलाम की तरह ईसा अलैहिस्सलाम नहीं हो सकते। ये मैं क्रिश्चियन से कह रहा हूँ, ईसाइयों से कह रहा हूँ, जो ये कहते हैं कि मूसा की बशारत में हमारे नबी का जिक्र है। मैं कह रहा हूँ नहीं, इसलिए कि मूसा अलैहिस्सलाम की शादी भी हुई थी, बच्चे भी हुए थे। ईसा अलैहिस्सलाम की शादी भी नहीं हुई, बच्चे भी नहीं हुए। वो 33 साल की उम्र में आसमानों पर उठा लिए गए। लेकिन अगर मूसा अलैहिस्सलाम की तरह शादी और बच्चे वाला कोई रसूल है, वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शादी भी किया है आपने, बच्चे भी फरमाए। और दूसरी आयत जो मूसा अलैहिस्सलाम से ये कही गई कि वो फारान की चोटियों से चमकेगा, मेरे अजीजों, इसका मिस्दाक कोई दूसरा नबी हो ही नहीं सकता। मैं आपको तारीख बताऊं, फारान कहां है? मक्का में है। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक 1,24,000 कमोबेश नबी आए, लेकिन उनमें से एक भी नबी मक्का में नहीं पैदा हुए सिवाय मोहम्मद रसूलुल्लाह। कोई नबी मक्का में नहीं पैदा हुए, सिर्फ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल तक मक्का मुकर्रमा में खामोश रहे, अपने अखलाक को, किरदार को इजहार करते हुए। लेकिन 40 साल की उम्र के बाद जब अल्लाह की वही आई, कुरान की आयतें आई, तो सबसे पहले मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे मक्का वालों को एक दावत देकर जमा किया था। कहां जमा किया? यही फारान की चोटियों में। यह पहला मजमा है, पहला जलसा है मेरे आका का। उसी जलसे में मेरे आका ने सबसे पहली मर्तबा ये ऐलान किया, ए मक्का वालों, मैं मोहम्मद अल्लाह का आखिरी रसूल हैं, आखिरी रसूल हूं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये फरमान आलीशान ही, जिसको मूसा अलैहिस्सलाम की तौरात में कहा गया कि वो फारान की चोटियों से चमकेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, वो रसूल फारान की चोटियों से जो चमका वो आज तक चमक रहा है। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, बदों पर भी बरसा दे बरसाने वाले। या रसूल अल्लाह, मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो कि रस्ते में हैं जा बजा थाने वाले। हमारे तो रोड पर ही हैं। बहरहाल या रसूल अल्लाह, हमको अपने साथ ले लें, जा बजा हैं थाने वाले। थाने वाले तो समझते होंगे। आला हज़रत ने शेर में
ذکر فرمایا. بہرحال ایک اولڈ ٹیسٹمنٹ کی ایک ہی بات میں نے کہی, جیوز سے یہ پوچھیں جا کر کے کہ یہ ذکر آیا ہے موسیٰ کے بعد ایک نبی آنے والے, وہ کون سے نبی ہیں؟ ان کی یہ صفت بیان کی گئی ہے ڈیوٹرونومی استثناء میں. اولڈ ٹیسٹمنٹ میں یہ ذکر آیا ہے, وہ کون ہے, وہ کون سا رسول ہے, آخر تم ہی بتا دو. وہ آج تک نہیں بتائیں گے. وہ کہتے ہیں کہ شاید آنے والا ہے. اس رسول کے بعد اب کون اور آنے والا ہے؟ اب کون آنے والا ہے؟ چلو اس کو نہیں مانتے. دوسری بات میں کہتا ہوں, سلیمان علیہ السلام کو بھی یہ بہت مانتے ہیں. کون؟ جیوز, یہودی, جن کو انگلش میں سولومن کہا جاتا ہے. سولومن, حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ سولومن کہتے ہیں. ایک کتاب یہودیوں کے پاس اور مقدس ہے, سانگس آف سولومن. سانگس آف سولومن کا مطلب حضرت سلیمان علیہ السلام جو مناجات کرتے تھے اللہ کی بارگاہ میں, وہ اشعار ہوتے تھے عبرانی زبان کے. جیسے ہم کہتے ہیں یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے, یہ دعا ہے نا. سلیمان علیہ السلام اس طرح دعائیں جو کرتے تھے, وہ سارے انہوں نے اس کو سانگس کہا ہے, اور اس کو جمع کیا گیا ہے سانگس آف سولومن نام سے. اس میں تو شک کی گنجائش ہی نہیں, شک کی گنجائش ہی نہیں. کیونکہ حیرت اس بات کی ہوگی, وہ عبرانی زبان جس کو آج ہیبرو کہتے ہیں, اسرائیل میں آج بھی بولی جاتی ہے. یہ اسرائیل جو دیکھ رہے ہیں نا آپ, جو ناسور ہے, کینسر کا پھوڑا ہے پورے دنیا کے بیچ میں, یہی اسرائیل کی بات میں کر رہا ہوں. یہ آج بھی جو بولی بولتے ہیں وہ ہیبرو ہے. ہیبرو, اس کو عبرانی کہتے ہیں. اس زبان میں آج بھی سانگس آف سولومن, حضرت سلیمان علیہ السلام کے مناجات میں یہ لکھا گیا ہے, سب سے پیارا, سب سے مبارک, سب سے شان والا, جس کی اللہ کے ہاں پہنچ ہے, جس کی اللہ کے ہاں مرتبت ہے, اس کا نام محمد ہے. یہ کون کہتا تھا؟ سلیمان علیہ السلام. اور نام لفظ محمد آج بھی موجود ہے عبرانی زبان میں, آج بھی لفظ محمد, اور اس کے ساتھ لفظ ام آیا ہے. ام کہتے ہیں بڑا محترم شخص جس کی سارے لوگ عزت کریں. سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں وہ ام ہے. ام ہے. ام کا مطلب ہیبرو میں ہے سب سے زیادہ عزت والا. اور سلیمان علیہ السلام نے وہ کر کے بھی دکھایا. وہ تخت پر جو بیٹھتے تھے سلیمان علیہ السلام, اس تخت کو جب آپ حکم دیتے ہواؤں میں اڑ, تو وہ اڑنے لگ جاتا. جہاں کا آپ کو سفر کرنا ہوتا آپ سفر کرتے تھے. اور وہ تخت ایسا نہیں کہ ایک اڑن تشتری ہے چھوٹی سی, بلکہ اتنا بڑا تخت تھا کہ آپ کے دائیں جانب 500 نبی اس زمانے کے بیٹھتے تھے, بائیں جانب 500 اولیاء امت بیٹھتے تھے. اور وہ تخت جب اڑتا, آسمانوں پر ہواؤں کو اللہ نے ان کے لیے مسخر کر دیا تھا, اور وہ جس طرف حکم کرتے اڑتا تھا. ایک مرتبہ یہ بھی اسرائیلی روایات میں بھی موجود ہے, سلیمان علیہ السلام اڑتے ہوئے جا رہے تھے, یہی تخت پر بیٹھے ہوئے, اچانک آپ نے تخت کو نیچے اترنے کا حکم دیا, اور سارے لوگوں سے کہا پیدل چلو. تخت اٹھا کر لے جایا گیا, پیدل چلنے لگے. بہت لمبا عرصے تک, لمبی مسافت پیدل چلنے کے بعد پھر آپ سوار ہوئے, پھر سب کو سوار کر لیا. پھر ہوا کو کہا کہ اس تخت کو اڑا لے جائے فلاں سمت میں. مصاحبین نے پوچھا اتنا لمبا, یہ اتنی لمبی مسافت آپ نے پیدل چلایا, صرف ورزش کرانے کے لیے نہیں؟ سلیمان علیہ السلام نے جواب دیا, میں اس لیے تخت کو نیچے اتار دیا کہ یہ وہ زمین ہے جہاں آخری نبی آنے والا ہے. وہ مدینہ طیبہ تھی, وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری آرام گاہ تھی, جہاں سے اوپر اڑ کر جانے کو بھی سلیمان علیہ السلام نے بے ادبی تصور کیا. اور اسی لیے وہ اپنے سانگز میں, یعنی اپنے مناجات میں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لفظ ذکر کرتے ہیں, وہ لفظ ام ہے. یعنی دنیا جس کی سب سے زیادہ احترام کرے وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آؤ جیوز, آؤ یہودیوں, پڑھو اس چیز کو کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر سلیمان علیہ السلام نے کیا ہے, موسیٰ علیہ السلام نے کیا ہے. اب آتے ہیں, یہ تھوڑی سی جھلک ہے عیسائیوں کے اس دین میں, جس کو آپ کرسچینٹی کہتے ہیں, کرسچن ہیں. ان لوگوں کا کیا دین ہے, کیا مذہب ہے, انٹروڈکشن کے لیے بڑا وقت لگ جائے گا. عیسیٰ علیہ السلام کے یہ پیروکار ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کو یہ جیزس کہتے ہیں, اور اس کو یسوع مسیح بھی کہا جاتا ہے اردو میں, جیزس. لیکن عیسائی بعد میں چل کر کے گمراہ ہوئے, شروع کے عیسائی گمراہ نہیں تھے.
عیسیٰ علیہ السلام آئے دنیا میں اللہ کے رسول بن کر، اور جن لوگوں کو بھی عیسیٰ علیہ السلام نے تبلیغ کی وہ حق کی تبلیغ تھی، اللہ ایک ہے، میں اس کا نبی ہوں۔ لیکن بعد میں چل کر کے ہوا کیا، کچھ عیسائی گمراہ ہوئے۔ ان کو گمراہ کرنے والے بھی یہودی تھے۔ یہودی عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے نہیں تھے، وہ گالیاں دیتے تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق برے برے جملے کہتے تھے، کیونکہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے، لیکن وہ اللہ کی مشیت تھی، حکم تھا۔ لیکن مریم، سیدہ بی بی مریم جن کو عذرا کہا گیا ہے، ان کو کسی مرد نے چھوا نہیں، کبھی زندگی میں چھوا نہیں، لیکن پھر بھی وہ حاملہ ہوئی، کسی مرد سے نہیں، کسی نے ان کو ٹچ نہیں کیا۔ اللہ رب العزت نے جبرائیل علیہ السلام کو صرف حکم دیا، پھونک مارو۔ جبرائیل علیہ السلام نے پھونک دیا اور وہ حاملہ ہوئی۔ اسی لیے عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ کہا جاتا ہے، روح اللہ کہا جاتا ہے، وہ اللہ کی نشانی ہے۔ لیکن بعد کے عیسائی گمراہ ہوئے، یہ کیا کہنے لگے، محمد ہمارے بڑی شان والے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا تذکرہ آخر اللہ تعالیٰ پرانی کتابوں میں کیسے نہیں کرے گا؟ وہی اول ہیں، وہی آخر ہیں۔